والصلي وسلم عليه الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك واصحابك يا مكين قلوب المؤمنين والحمد لله رب العالمين حمد نہای واجب الاحترام بزرگوں دوستو عزیز ہم ہمیں تسلسل کے ساتھ قربِ الٰہی کے حصول کے لیے خاص عنغانات پہ گفتگو کو جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں ان سے پہلے خطبات کا اختصار سے خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیوں کیا انسان کے پیدا کرنے کا مقصد کیا تھا ہم نے مقصد تخلیق انسان جانا پھر اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ جب بندہ مومن اللہ تعالیٰ کی عبادت بجا لاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے چھوٹے سے چھوٹے عمل سے لے کر بڑے سے بڑے عمل تک ضائع نہیں فرماتا پھر ان اعمال کے کرنے سے انسان کو جو فوائد نصیب ہوتے ہیں وہ ہم نے جانے اور وہ جاننے کے بعد اب اگلا مرحلہ اس کی طرف ہمارا درس جاری و ساری ہوگا حضرت محترم نیک امال ان کے فوائد جان لینے کے بعد یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ نیک آمال کیے کیوں جائیں آمال کے فوائد کئی ہو گیا کہ بندے کی دنیا اچھی ہو جاتی ہے بندے کی موت بہترین ہو جاتی ہے بندے کی قبر بڑی اچھی ہو جاتی ہے بندے کی قبر میں نور آ جاتا ہے بندے کو حشر والے دن ازاز و اکرام کے ساتھ نوازا جائے گا اور نیک اعمال کے سلے میں دیدار خدا بندی کا خاص انعام بندوں کو عطا کیا جائے گا اللہ کی رضا نصیب ہوگی اللہ کے پیارے محبوب کی محبت نصیب ہوگی یہ نیک اعمال کے سلے میں حاصل ہونے والے انعامات تھے اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا نیک اعمال اس لیے کرنے چاہیے کہ جو اجر ہم نے دیکھے بندے کو وہ اجر حاصل ہو جائے یا نیک امال اس لیے کیے جائیں کہ اللہ راضی ہو جائے

اور اقامت والے بابوں میں موجود پاکیزہ مکانات عطا کرنے کا وعدہ فرمایا ہے وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے اور سب سے عظیم اللہ کی رضا ہے اس آیت میں دونوں باتیں ثابت ہو چکی ہیں کہ نیک اعمال اس لیے بھی کرنا جائز ہے کہ بندے کو اللہ کی نعمتیں جنت مل جائے گی جہنم سے نجات مل جائے گی بندے کی موت اچھی ہو جائے گی بندہ نیک اعمال کرے تو بندے کی قبر اچھی ہو جائے گی بندے کی قبر کھلی ہو جائے گی بندے کی قبر میں نور آ جائے گا قیامت والے دن بندے کو اعزاز و اکرام نصیب ہو جائے گا بندہ اس لیے بھی نیک امال کر سکتا ہے اور بندہ اس لیے بھی نیک اعمال کر سکتا ہے کہ میرا مولا مجھ پہ راضی ہو جائے گا یہ دونوں چیزیں اس آیت میں موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بندوں سے یہ وعدہ کر لیا کن بندوں سے جو ایمان لانے والے مرد ہیں اور جو ایمان لانے والی عورتیں ہیں ان سے یہ وعدہ کر لیا ہے کہ تم نیک امال کرو گے بدلے میں میں تمہیں ایسی جنتیں بھی بخشوں گا جن میں باغات بھی ہیں جن میں نہریں بھی بہ رہی ہیں اور میں تمہیں بدلے میں اپنی رضا بھی عطا فرماؤں گا یہ نیک اعمال کا آج جس موضوع پہ ہم نے گفتگو کرنی ہے وہ یہی ہے کہ ہم نیک اعمال کریں تو کس مقصد کے لیے کریں کیا اللہ کی ڈائریکٹ رضا کے لیے کریں یا جنت کے حصول کے لیے کریں جہنم سے نجات کے لیے کریں تو اس حوالے سے میں ایک اور حدیث مبارکہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں کہ بندہ مومن اور یہ اللہ کے نبی نے بھی سکھایا میں ابتدان آپ کو عرض کر دوں بندہ اللہ کی رضا کے لیے عمل کرے تب بھی ٹھیک ہے بندہ جنت کے حصول کے لیے آغال کرے تب بھی ٹھیک ہے تب بھی کیا ہے کیونکہ دونوں کا مقصد اللہ کی رضا ہے کیونکہ اللہ تعالی نے جنت میں جانے والوں کو کہا ہے کہ یہ جو جنت میں جانے والے لوگ ہیں یہ میرے بندے ہیں انہیں میں نیک امال کے سلے میں جزا کے طور پر جنت عطا کروں گا اب ذرا حدیث مبارکہ سے بھی اس کا حوالہ سن لیجیے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ غزوہ قدر بدر سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے ارشاد فرمایا فرمایا قوموا الى جنت عرض و والارض ایسی جنت غزوہ بدر سے پہلے آپ ترغیب دلا رہے تھے اپنے ایمان لانے والوں کو اور اپنے ساتھ قدم با قدم اور شانہ بشانہ چلنے والوں کو اور غزوہ بدر میں شرکت کرنے والوں کو آپ نے ارشاد فرمایا قوموا کھڑے ہو جاؤ میرے صحابہ تیاری باندھ لو میرے صحابہ کس کام کے لیے الہ جنت ایسی جنت کے حصول کے لیے ارادہ کر لو ارد و حسمات ون جس کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے جس کا ارض زمین و آسمان کے برابر ہے ایسی جنت کے لیے تیاری کر لو یہ سن کر حضرت عمیر بن حمام انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنو. آپ نے عرض کیا ایسی جنت جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے یعنی سوال کیا رسول اللہ پہ میرے آقا نے میرا نا ایسی جنت کے لیے تیاری کر لو جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے درمیان ہے تو حضرت امام کھڑے ہو گئے عرض کیا حضور ایسی جنت, جنت جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے د... جو ہے برابر ہے صلی اللہ علیہ وسلم ہاں ایسی جنت کے لیے تیاری کر لو ایسی جنت کے اصول کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو انہوں نے کہا واہ کیا خروب بات ہے حضرت امام لگے کیا بات ہے کہ ہم اس کے لیے تیاری کر لیں جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے در برابر ہے میرا صلی اللہ علیہ وسلم جب انہوں نے کہا نا کہ واہ کیا خروب بات ہے تو رسول اللہ, اللہ سزمایا کس چیز میں آپ کو یہ کلمات کہنے کا کہنے کی طرف مائل کیا ہے کہ تم کہو کہ کیا خوب بات کہی ہے تو کی حضرت امام میں یا رسول اللہ فقط اس امید میں کہ میں جنتیوں میں سے ہو جاؤں گا میں کن میں سے ہو جاؤں گا جنتیوں میں سے ہو جاؤں گا آپ نے ارشاد فرمایا آپ جنتیوں میں سے ہیں امام آپ جنتیوں میں سے ہیں پھر انہوں نے کچھ خجوریں نکالی کھانا شروع کر دی پھر کہنے لگے اگر میں ان کھجوروں کے کھانے تک زندہ رہوں گا تو بے شک یہ ایک لمبی زندگی ہے پھر انہوں نے موجودہ خجوریں ایک طرف کر دی اور کفار سے جنگ میں مشغول ہو گئے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت کے رتبے کی موت نصیب کروا دی اس کو دوبارہ دوہرا کو اگر سمجھ نہیں آئے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں صحابہ جلدی کرو غزوہ بدر ہونے والا تھا بدر کا غزوہ ہونے والا تھا صحابہ رسول اللہ کے شریف پر ماتے میرے آقا والا جلدی نے ایسی جنت ملنے والی ہے تمہیں جس کی چوڑائی و آسمان کے درمیان برابر ہے حضرت حمام کھڑے ہوئے عرض کیا سونا اے گل ٹھیک ہے اللہ سونا ایک گل ٹھیک ہے اس جنت واس سے اسی تیاری کر لگیے جڑی جنت ایڈی چوڑی ہی آپ دینا فلاں ملنے کی اتنی بلاندے بندے دی پاک اٹھان دیئے بہ بندہ یوں دیکھے تو اس کی پاک پیچھے گر جاتی ہے اور یہ جو آسمان کو بندہ دیکھے پاک نہیں پورا بندہ پیچھے ڈھائے جاتا ہے اتنا بلاندے یہ آسمان اتنی چوڑائی ہے جنت کی تو میرے آقا نے فرمایا ہاں میرے آقا نے سوال کیا اے تنو مجبور کس گل کیتا ہے کہ تُو ایک گل آنکھیں اے بہو سونی گل ہے جب میرے آقا نے فرمایا ہاں اس جنت واسطہ تیاری کرو تے حضرت امام نے فرمایا ہاں سونی گل کیتی ہے مصطفیٰ میرے آقا فرمایا ہے تنو کہیں مجبور کیتا ہے کہ تُو ایک گل کر اس آنکھ ہے جی میں نے جنت دی خواہش پہ جنت طلب مجبور کیتا ہے میرے آقا نے روایا امام um, تو ہے ہی جنتی تو تو ہے ہی جنتی حضرت امام جا کے خجورہ پہ یہی کھانے آر. دا ارادہ کیتا آپ نے فرمایا ہے دا مطلب اے وے کہ میں ایک خجورہ تاں کھا رہے ہیں کہ میری میں خجورہ تو بات جا کے لڑسا پھر میں جنتی جا سا خجورہ ہٹائیاں سیڑھتے تے دوڑے دوڑے چلے گئے کفار نل مقابلہ کرن یعنی اپنی شہادت تے جنت واسطے ایڈی لالچ کہ خجورہ بھی نہیں کھا دیا خجورہ کھانے دی مولت بھی نہیں لئی تے فوراں دوڑ گئے تے جا کے میرے مصطفیٰ دے حکم دے مطابق بدر دے میدان اچھ کافرن لڑ کے اپنے آپ کو شہادت دے رکھے تے فائز کر فرما کے اپنے آپ کو جنتی بنا لیا حضرات رکھ جاؤ دو میں چیزیں آگئی ہیں آیت بھی آنگ کر دیتی کہ بندہ اگر جنت دی نیت نڑ کوئی نیک عمل کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں اپنی رضا بھی عطا فرماؤں دا ہے انہوں اپنی رضا بھی عطا فرماؤں دا ہے انہوں نے جنت بھی عطا فرماؤں دا ہے حدیث مبارکہ بھی دوسری سواد فرما لئی کہ بندہ اگر نیک عمال کرے تے اللہ تبارک و تعالیٰ دے سوڑے حبیب دی زبانی اعلان ہو چکے ہیں میرے کا اعلان فرما دیتا ہے کہ جڑا بندہ نیک عمال کرے گا اللہ تعالیٰ انہوں جنت الفردوس وچ مقام آل آتا فرمائے گا اور آج تو ساڑے موضوع شروع ہو گیا ہے کہ اسی چنگے کام کریے کیوں آؤ ذرا میں ایک اکثر تو انہوں میں گل سنا نہ رہنا ہے حضرت رابعہ بسریہ رضی اللہ عنہ آپ ایک دن جا رہی ہیں اردو میں تو اڈے واسطے کر دیا تو دی, پنجابی آپ نے واسطے کر دیا میں بھی تو لینی سلیہ ہوتی ہے نا کل کر <وضح> حضرت رابع بسریہ جا رہی ہیں نے ایک کاتو میں چلوٹا ہے ایک کاتو میں چاہ کے او بھائی رابع جی خیر ہے آج کتے تمہیں ہو جی اس عجیب و غریب آگتے پانی رکھی انگلاج ہے آپ نے مایا آج میں اللہ کی جنت آگ لا دینی دے دینا سوال کرنے کا پٹھا نہیں آیا آج دور انسان نہیں آیا ارد جی خیر ہے جنت نو اگ لانے کا مقصد کیے جہنم نو پانی بجانے کا مقصد کی ہے آپ نے فرمایا آئے بندہ خدا مجھ سے یہ پوچھنے والے کہ جنت کو آگ کیوں لگا دو گی جہنم کو پانی سے بجھا کیوں دوگی گی تو آپ نے فرمایا پھر سن میں جنت کو اس لیے آگ لگانا چاہتی ہوں کہ آج کے بعد کوئی بندہ جنت کے لالت میں اللہ کو نہ منائے بلکہ اللہ کو رب مانتے ہوئے منائے آو, آو, آو. اور آج کے بعد میں جہنم کو اس لیے پانی سے بجا رہی ہوں کہ آج کے بعد کوئی بندہ خدا اپنے رب کی بندگی جہنم کے ڈر سے نہ کرے بلکہ وہ اپنے رب کو رب مانتے ہوئے وہ اپنے رب کی بندگی بجا لائے آیت قرآنی بھی سن لی حدیث مصطفیٰ بھی سمات کر لی حضرت رابعہ بسریہ کا قول بھی سن لیا اب آئیں اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ رابعہ کچھ اور کہہ رہی ہے مصطفیٰ کے فرمان میں کچھ اور آیا ہے رب کے فرمان میں کچھ اور آیا ہے آؤ اگلی جان قدم اٹھاؤ میں چند درجے عرض کرنے لگا ہوں آپ کو سارے کا سارا موضوع سمجھ آتا ہے ایسا ہے یا نہیں پتہ نہیں تو اسی تنین در فرمان کرنا لگا ہے ہمیں سمجھ نہیں ہم جی بھی کوئی پلو جو پہ رہی ہے ان کے یہ نہیں میں لگے ہے سمجھ آ رہی ہے اب سنیے بزرگ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے جو کہا وہ تو حق ہے برحق ہے سچ ہے اللہ کے نبی نے بھی جو کہا وہ برحق ہے سچ ہے کوئی نہ خدا بندے جلال کے لیے اور نہ مصطفیٰ کریم کے لیے کوئی لفظ دوسرا نہیں بول سکتا اور جو نے کہا وہ بھی سچ ہے بے اب سنیے بزور فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے بندہ مومن جب نیک مال کرنے لگے اور برے اعمال سے بچنے لگے تو سب سے پہلے بندہ اے مومن کے دل میں یہ چیز ہو کہ میں دیکھ آمال اس لیے کر رہا ہوں کہ اللہ میرے لیے دنیا میں آسانیاں پیدا فرما دے گا ماللہ <تصفح> ماللہ <تصفح> ماللہ <تصفح> ماللہ کیا فرما دے گا ذرا بولیے کیا فرما دے گا اور برے کاموں سے اس لیے بچ رہا ہوں کہ اللہ دنیا میں میرے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا اور اللہ میرے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ یہ پہلا قدم ہے پھر اس پہلے قدم پہ اس بندے نے استقامت اختیار کی کہ دنیا چنگی ہو جائے پچھلے گناہ معاف ہو جائے اب اس کام کے لیے تھوڑے عرصہ اس نے محنت کی جب یہ عمل اس کے لیے پکا ہو گیا جب اس بات پہ اس کی استقامت ہو گئی اس بات پہ اب وہ پکا پختگی پک اختیار کر گیا اب وہ تھوڑا سا ایک قدم اور آگے اٹھائے پہلے نیک عامال کرتا تھا دنیا کی آسانی کے لیے عامال کرتا تھا پچھلے گناہوں کی معافی کے لیے اب وہ تھوڑا سا قدم آگے اٹھائے پھر کچھ عرصہ عمل و مجاہدہ نفس میں مصروفیت کے بعد یعنی اس کام میں مصروفیت کے بعد بری موت سے نجات <تصال> اور قبر میں راحت کا حصول شامل کر لے پہلے ریپ کام کیوں کرتا تھا بھائی جنت کے لیے پہلے کام کرتا تھا دنیا کی بہتری کے لیے دنیا بھلی ہو جائے پچھلے جو کرتوت کر بیٹھا ہوں وہ معاف ہو جائے اب اگلا قدم پھر تھوڑا سا اور سبق اور شامل کر لے پہلے وہ سو مرتبہ درود شریف پڑھتا تھا اب دو سو مرتبہ کر رہے ہیں. اب اس کے کام کے بڑھ جانے کا اس لیے ہو کہ پروردگار اب مجھے اس بات پہ پختگی ہو گئی ہے اب تیری مہربانی میرے نیک آمال کے بدلے میں میری بری موت کو اچھا کر دے میری موت کو کیا کر دے اچھا کر دے اور پروردگار مجھے خبر میں رہت اور سکون دے دے اب یہ دوسرا قدم آ گیا اب تیسرا قدم کیا ہے تھوڑی اور محنت پڑھا دے استقامت اپنے پلو سے بھانگ کے پھر وہ عالی کرے مولا یعنی اب جو محنت کرے تیسرے قدم پہ اس تیسرے قدم پہ محنت کرنے کا مقصد یہ ہو کہ پروردگار حشر اور جہنم کی سختیوں سے محفوظ فرمائے اور جنت میں داخلے کا بھی پیش نظر رکھ لے کہ یہ میرے جو امال نیک ہیں ان کی وجہ سے اور جب چوتھے قدم پہ جائے تو جب تیرا نفس ان انعامات کے, ان کے حص میں آمال نیک کے ارتقاب اور افعال بد کے اتناب کے سلسلے میں بھرپور تعاون کرتے ہوئے بلا تکلف دوام و ہمیش کی اختیار کرنے لگ جائے پھر سب امور کو نظر انداز کرتے ہوئے فقط اللہ کی رضا کو اپنا مقصود بنا لے اب بات پہنچ گئی نظر بسریت ہے یا نہیں پہنچ بھی در پہلا مقصد کیا ہو دنیا اچھی ہو جائے نیا نیا بندہ نمازی بنے نیا نیا درود خان بنے نیا نیا تحجد نوادائی کرنے والا بنے نیا نیا اپنے رب کی راہ پہ چلے تو آخری پہ قدم نہیں رکھ لینا چاہیے گریٹ سٹیشن سے بجلی لینے کا لالچ نہیں کرنا چاہیے بلکہ جب اسے بجلی کا حصول ہو تو وابطے والوں سے رابطہ کر کے کھمبے سے لے کھمبے پہ ابھی اتنا کرنٹ نہیں اتنا شارٹ نہیں پھر تھوڑا اور آگے بڑھے طاقت اور بڑھ جائے تو پھر اسے جناب ٹرانسفارمر تک چلے جانا چاہیے پھر تھوڑا اور قدم آگے بڑھے تو بندہ مومن نیا نیا ایماندار ہو اور اپنے نیک آمال کی اسے طاقت اور شخص لینا چاہے تو بندہ کوشش کرے مولا میں نے تحجد پڑھے ہیں بدلے میں میری دنیا کو اچھا کر دے بدلے میں دولت دے دے بدلے میں سکون دے دے بدلے میں برکت دے دے پھر جب یہ کام چل جائے پھر اپنے رب سے کہے مولا اب دیکھیں نا بڑی ترتیب سے ہو جا رہا ہے پھر کہے مولا میں نے مرنا ہے اب میری موت اچھی کر دے مولا میری قبر اچھی کر دے اب قبر میں بھی چلا گیا پھر تھوڑا اور آگے بڑھ جائے اب تحجد چار سے چھے کر لے چھے سے آٹھ باروں کر لے پہلے تصویح ایک پڑھتا تھا درود کی اب ہزار مرتبہ کر لے مولا دیکھنا اتنا عرصہ بیت گیا تیری بندگی کرتے میرے مولا اب میری قبر بھی اچھی کر دے اب میرا حشر بھی اچھا کر دے سبحان اللہ سبحان اللہ اب میرا حشر بھی اچھا کر دے جب حشر بھی اچھا ہو جائے قبر بھی اچھی ہو جائے دنیا بھی اچھی ہو جائے اب رب کی بہرگاہ میں آئے رب کو اپنا خالق و مالک مان کے اب دہجد پڑے تو اللہ کے لیے صبح تھنڈے پانی سے ملو کرے تو اللہ کے لیے اب قدم اٹھائے تو اللہ کے لیے اللہ وعدہ لا راشری کی قسم ہے پھر رب کی طرف سے یہ مجدہ جا بندے کو آ جاتا ہے وعد اللہ المومنین والمومنات جنات تجری من تحت اللہ نہار فرمایا بندہ مومن اب تیرے ساتھ میرا وعدہ ہو گیا میں تیری موت بھی اچھی کر دوں گا کیونکہ اب تو میرا بندہ اور میری رضا لے کے عمل کرنے لگ گیا جنت, جنت بھی میری جنت بھی اے اے میری. میری نیک عمال بھی میرے لیے تو بھی میرا جب سارا ہے ہی میرے لیے تجھے میں جنت میں بٹھا کے اپنا دیدار کروا دیتا ہوں میں تجھے اپنا دیدار کروا دیتا ہوں اللہ اکبر دو گل کر سنتالی منٹ ہو جاتا ہے یہ بھی نہیں سمجھ دیا ایک حدیث مبارکہ آج میں سوچ کے لایا تھا کہ آپ کی خدمت میں وہ ضرور کرنی ہے وہ عرض کر دوں تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ جی اس بات اسی, اسی بات کو آگے مکمل کرنے کے لیے میں نے کیسے ترتیب سے آپ کو لے کے آیا حضرت رابعہ نے کیا کہا میرے پاک نبی کا فرمان کیا ہے میرا مولا وہ کیا فرماتا ہے اب سنیے حضرت انصر رضی اللہ تعالیٰ آپ کیا فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا اذا آراز اللہ ادا آپ اراد اللہ ہو

تو اس کے گناہوں اور خطاؤں کی معافی و کفارے کے لیے دنیا میں سزا دینے میں جلدی فرماتا ہے چلیں ہم اس پہ یہ آج بات چھوڑ دیتے ہیں اس کو صرف ترجمہ سن لیجیے اس پہ آگے انشاءاللہ اگلے جمعے پہ میں آپ کو آپ کی خدمت میں پھر عرض کروں گا پھر توفیق صبر دیتا ہے اور گناہ معاف کر دیتا ہے اور جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے برائی کا ارادہ فرمائے تو اس کے گناہوں کے باعث اس کے حق میں گناہوں کے کفارے کے اسبات پیدا کرنے سے رک جاتا ہے یہاں تک کہ بروز قیامت اسے اس کے سبب پورا بدلہ دیا جائے گا یہ ترمزی شریف کی حدیث ہے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالی عزیز اگلے جمعے پہ ہم اس سے آگے گفتگو چلائیں گے کہ بندہ مومن کس مقصد کے لیے کس طریقے کار سے اپنے رب کو راضی کرے اور میں آپ سے گزارش کروں گا اس سے بھی تھوڑا تاخیر سے تشریف لائیں آمین. آمین اس سے بھی تھوڑا لیٹ تشریف لائیں تاکہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو ہم نے کہا کیا ہے اللہ ایک بات ارز کرو یہ دیا دیکھا ہے دبی. اس کی جدید مثال ہے یہ مومبتی مومبتی جلتی رہتی ہے اندھیرا دور کرتی رہتی ہے اب جس جس کو اندھیرا دور کروانا ہے نا اس کو مومبتی کے پاس آنا پڑے گا تو اس لیے ہم دیا جلا کے بیٹھ گئے ہیں سوا ایک بجے آ کے دیا جلا دیتے ہیں اب آپ کی مرضی ہے جتنی تاریخی دل میں موجود ہے اور جتنی طرف رب کی رضا کی موجود ہے اس حساب سے اپنا اپنا حصہ ضرور لے جائے کرے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی مجھے بھی اور ہر مسلمان کو اپنی بارگاہ کا قرب نصف